السلام علیکم, میں ہوں مشارب خان اور آج ہم آئے مدینہ میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر, جو کہ مسجد نبوی سے 15 سے 20 کلومیٹر کی ڈرائیو ہے. یہاں پہ فی الحال کام چل رہا ہے, باؤنڈری وال کیا ہوا ہے اور یہ دیکھ سکتے ہیں یہ دروازہ ہے اور یہ ونڈو ہے. یہاں پہ یہ ونڈو ہے, یہ سارے پتھر, یہ پرانی کنسٹرکشن ہوئی ہے اور کافی عمرہ زائرین آئے ہوئے تھے, ابھی جا چکے ہیں. یہ دیکھیں یہ بھی ایک جگہ ہے اسی کے ساتھ بلڈنگ میں, یہ محراب لگ رہا ہے نماز پڑھنے کے لیے. یہ دیکھیں یہ لگ تو محراب رہا لیکن پتہ نہیں کیا ہے اصل میں. اور ایک یہ ہے اس کے ساتھ ہی, اور اس کے ساتھ یہ ہے, صحیح ہے نا, یہ بن رہا ہے. اور آپ دیکھ سکتے ہوں گے پورا باؤنڈری وال میں کور ہوا ہوا ہے اور یہاں پہ کام چل رہا ہے, ساری کنسٹرکشن ہو رہی ہے, آنے والے وقت میں کھولیں گے یقیناً. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, لوکیشن میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا, اگر آپ یہاں آئیں تو ضرور آئیے گا. 15 سے 20 منٹ ہے حرم سے مدینہ میں. اور یہ ہے, اور یہ اس طرف سے. تو اسی کے ساتھ اجازت ہے, ویڈیو اچھی لگی تو لائک شیئر سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.